قسم کا نیا کہ آج کنا اذا میں گما سا گیا میں چکا نیا اس طرح سے کنے واسطہ چونکہ میں مچے سالانہ پروگرام میں ہم سال میں پروگرام کرنے ریزلٹ اناؤنسمنٹ دی مروچی کے یہ پروگرام ما سندھ اور بلوچ کلچر دے آج منسوخ ہوتا یہ پروگرام تھا جو بلوچی اور سندھی کلچر مماثلت سرا تقریر کرنا ایکٹ پلے پیش کرنا اور ٹیبلو پیش کرنا نماؤ کے پروگرام میں باقاعد بنگیج نما رہو گے چونکہ چکانی پروگرام میں میں مقصد بھی ہمیشہ کہ چکانی حوصلہ افزائی روپی چک انکریج ماں چکان چے ڈائی سے اور مئے کے توفہ حالات میں کے لیے پمشکا کہ چکے پروگرام میں کمپیئرنگ بھی چکی کنن تھے نما کمپیئرنگ واسطہ دوسرا سے پہلا دعوت دیا سمرا ناز بھی پیا کہ بیا اناؤنسمنٹ چے پرائز سر انجام دے دیا سمرا اور ناز بھی بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم اسٹارٹ ود دی نیم آف اللہ ہو از دی موسٹ مرسیفل یہ ہماری خوشخبری ہے کہ ہم مسلمان گھرانوں میں پیدا ہوئے اور یہ ہماری دینی فریضہ ہے کہ ہم اپنی تقریبات اللہ تعالیٰ کی بابرکت نام و کلام سے شروع کریں سو وی آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ آور پروگرام ود اللہ ڈیوائن ورڈز فار ریسائٹنگ قرآن آئی ایم گوئنگ ٹو کال اپ آن اسٹیج مسٹر رضوان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم